آپ اس وقت اس مقام پر کھڑے ہیں جہاں میرے بادشاہ حسین نے آپ سب کو یاد کیا تھا. یہ وہ مقام ہے جہاں واحد میرے حسین نے آپ کو یاد فرمایا. میرے بادشاہ حسین کہتے ہیں میرے شیو تم اگر کربلا میں ہوتے تو دیکھتے میں اصغر کے لیے پانی کہتے. سید سجاد رواج فرماتے ہیں دیکھ کے گریہ فرمائیے گا, جو بات سمجھے گا اس کو قیامت تک کے لیے گریہ ہوگا. سید سجاد فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی ماں رباب کو دیکھا, وہ دائیں پہلو پہ زمین پہ ہاتھ پھیرتی ہے. میں نے دیکھ کے کہا ماں تیری گود اجڑ گئی, اماں تیری گود اجڑ گئی. ایک تیر نہیں مارا تھا ہرملا نے, ہرملا نے تین تیر چلائے. سامنے ایک باب الحوائج کا علم ہے, ایک باب الحوائج کے مقتل. عجیب رشتہ ہے یہ دو باب الحوائج میں. رشتہ یہ ہے کہ یہ باب الحوائج کیوں ہے. مقتل میں لکھا ہے یہ باب الحوائج ہے کہ اس کی حسرت تھی زینب کی چادر بچ جائے, اصغر کو پانی مل جائے. اجرکم اللہ, تین تیر چلائے تھے اس نے. پہلا تیر اس نے تب چلایا ہے جب غازی پانی بھر کے جا رہا تھا. فرملا کہتا میں نے تیر عباس کی مشق میں مارا, غازی گھوڑا خیموں کی طرف نہیں تھا لشکر کی طرف لے گیا, اب میرا خیموں میں جانے کا کیا واسطہ. دوسرا تیر یہ کہتا میں نے تب چلایا جب میں نے دیکھا حسین اکبر کے لاشے پہ آ رہا تھا. اجرکم اللہ, میں نے حسین کو دیکھ کے کہا حسین تو اب بھی بوڑھا نہیں ہوا. یہ کہتا میں نے تیر مارا, بادشاہ حسین کی پیشانی میں لگا, حسین نے تیر نکالا. نانا مجھے اجر نسالت مل گیا, نانا مجھے اجر نسالت مل گیا. ارملا کہتا میں نے تیسرا تیر تب چلایا تھا مختار جب حسین کے ہاتھ میں اصغر تھا. حسین دو گھونٹ پانی مانگ رہا تھا, میں نے تیر کمان میں لیا. ایک مرتبہ میرا ہاتھ کاما عمر ساتھ, کہتا ہرملا تیرا ہاتھ کیوں کامتا ہے. کہتا میں تیر چلانے لگتا ہوں, ایک مرتبہ آش میں زلزلہ آتا ہے, خیموں سے چیخوں کی آوازیں آتی ہیں. عمر ساتھ کہتا ہرملا تو تیر چلا, تو فکر نہ کر تیر کس کو لگتا ہے. اس نے تیر چلایا, اصغر نے کروٹ بدلی. میرا بارواں امام کہتا ہے سلام اس ننے شہید پر جو اس کان سے اس کان تک حسین نے اصغر کو اٹھایا, خیموں کی طرف آیا, سات مرتبہ آگے بڑھا, سات مرتبہ پیچھے ہٹا. حسین سوچ رہا تھا میں رباب کو جا کے کیا کہوں گا. ایک مرتبہ خیمے میں آ کے کہتا رباب مجھے کیا مانتی ہے. کہا مولا آپ میرے امام ہیں. کہا اور کیا مانتی ہے. کہا آپ میرے سر کا تاج ہے. کہا اور کیا مانتی ہے. کہا بتول کے بیٹے ہیں, کائنات کے بادشاہ ہیں. کہا بتول کا بیٹا مانتی ہے تو پھر یہ لے. انا للہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. رباب کا سر سفید ہو گیا. حسین نے اصغر کو لیا. میں جملہ پڑھنے لگا, پتہ نہیں جملہ کون سمجھے گا کون نہیں سمجھے گا. عزیزان محترم, مزہ دار ہو, ماں تمہاری رضاری قبول فرمائے.
آل محمد کے گھرانے کے دو جنازے ایسے ہیں جو دفنائے نہیں گئے تھے, چھپائے گئے تھے. پہلا جنازہ جو چھپایا گیا ہے وہ رسول کی بیٹی بدول کا تھا. علی نے 40 قبریں کھودی, پوری رات علی زہرا کو چھپاتا رہا. دوسرا لاشا حسین کا ہے, حسین اصغر کا لاشا چھپا رہا ہے. کاش میرا اصغر مٹی میں چھپ جائے. مگر عزیزان محترم شام قریبا عمر صاحب کہتا ہے ایک سال کم ہے, اس نے 30,000 فوج کو لیا. گرم گرم زمین میں وہ تیر مارتے تھے, ایک تیر لگا اصغر کا لاشا. مولا مجھے اگر موت آنی ہے تو اسی مسائے پہ آ جائے. اس ملعون نے اصغر کی چھاتی پہ کتنا رکھا ہے.
Oh.
वीर नहीं आया, चराग
Yeah.
Ashur Shah Bhinu Adiya
Chora, dar, que vai dar,
पीर नहीं Hey!
Hadi karaci kalle
Yeah.
नहीं।